نوجوان لڑکا اور لڑکی نے مل کر خاندان کے 10 سے زائد افراد 13 افراد کو قتل کر دیا. اور اس کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ وہ پسند کی شادی کرنا چاہتے تھے. تو خاتون نے ہوا یہ کہ خاتون نے زہر دیا 13 افراد کو, اور ان افراد میں بچے بھی شامل تھے. پورے گھر والے دونوں بالکل پوسٹ مارٹم ہوا تو اس کے بعد پتہ چلا کہ بھائی یہ زہر دیا گیا ان کو. خاتون نے جو بات کی ہے اس میں انہوں نے, وہ ہم سنائیں گے آپ کو, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ مجھے وہ جو لڑکا تھا اس لڑکے نے کنونس کیا پہلے تو, اور اس نے کہا کہ یہ میں تمہیں دے رہا ہوں چیز, یہ اپنے خاندان کے لوگوں کو کھلا دینا, اور اس کے بعد یعنی اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ میں اور تم شادی کر سکیں گے. پھر جب خود زہر کھانے سے بتا تو یہ خود نہیں کھانا, یعنی اتنی اگنورنٹ وہ خاتون تھی کہ ان کو کہا کہ یہ خود نہیں کھانا, یہ خود نہیں کھانا. ایک چھوٹا سا پیکج ہے, ہم آپ کو لڑکی کی جو سلاٹ ہے, اعتراف جرم دونوں نے کر لیا ہے, تو لڑکی کیا کہہ رہی ہے, کیسے انہوں نے یہ کیا, وہ ذرا سن لیتے ہیں پہلے. मां गुलबेग जदी आहे, मुंहिंजो नालो शास्ता. अमीर बख्श हुयो, उन जो मोहबत हुयो, मूंसां प्यार हुयो. चए वठी आयो पीर घोट का ज़हर, चएसि हिन में मिलायो ॾियो हिननि खे, इहे सभु मरी विया, मां तोसां शादी कंदुमि, ईअं चयो अमीर बख्श मूंखे. ज़हर कहिड़े क़िस्म जो? हा अछो हुयो. अच्छा, पोइ मिलाए ॾिनो? हा, चए मिलाए ॾे अटनि सां. पोइ तो मिलायो? हा, हुननि चयो. हा, पोइ सभु इहे मरी वञा, मुंहिंजो बि मरी वञा, तव्हांजो बि मरी वञा, मां शादी कंदुमि. अच्छा, हुनजो पीउ बि मरी वियो? हा. अच्छा, ऐं तो न खाधो? चइनि तूं न खा. अच्छा, पोइ? मुंहिंजे लाइ हिकिड़ो मानी खणी आयो. अच्छा, तोखे छा चयईं? चएसि मानी खा. बिल्कुल जी, आपने देखा कितनी यंग बच्ची है ये, लिटरली शी इज अ किड. इस पे जी हमारे साथ हमारे नुमाइंदा 365 अरशद शर खैरपुर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं ताकि वो हमें अपडेट दे सके. और इनसे बात करते हैं जी मलहीर राजपर, वो भी आएंगे और अरशद से बात करते हैं और देखते हैं कि वहाँ पे क्या यू नो सिनारियो है इस पूरे सिचुएशन का. जी अरशद बताइएगा कि कैसे वाकया हुआ, पुलिस तहकीकात कहाँ तक पहुंची हैं, कैसे खातून ने जहर दिया, क्या बताना है खानदान वालों का, वहाँ के लोगों का. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया. जैसा कि ये खैरपुर का इलाका है पीरगोट, उसके करीब गांव है हैबत खान बिरोई कोट पुल के मकाम पर. उसमें क्या है कि अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें जो है 13 हलाकतें पेश हुई. सबसे पहले इसमें जो है जो जहरीला जो चीज़ जो है कोई खाने की चीज़ों में जो है इस्तेमाल की गई, जिसके बहस जो है शुरुआती मरहले में जो है 3 जो बच्चों जो है उस वक्त जो है दम तोड़ गए, वो जो हलाक हुए. उसके बाद जो आस्ते आस्ते दीगर जो अफराद है उनकी भी जो है आस्ते आस्ते तबीयत जो है बिगड़ती गई, उनको जो है अस्पताल सिविल खैरपुर को मुंतकिल किया गया. इस तरह के बाद जो है ये खबरें जो है रिपोर्ट हुई और खबरें चली, तो उसके बाद जो है सिंध हुकूमत ने इस बात का नोटिस लिया. तमाम जो है इदारे जो है. नहीं अरशद, एक चीज़ और बता दे, एक चीज़ और, खातून ने जो बात की उन्हें मालूम था कि ये जहर है और ये अगर खाएंगे मेरे खानदान वाले तो मर जाएंगे और उसका नतीजा ये है कि मेरी शादी होगी, इसमें क्लैरिटी है बिल्कुल? जी बिल्कुल. देखा जाए तो उनने जो अभी पुलिस ने कार्रवाई की है तो उन मुल्ज़िमा को जो केस के जो मुल्ज़िम जो है उनको शास्ता को पुलिस ने अरेस्ट किया है और 4 मुल्ज़िमान पर जो है FIR जारी की है सरकार की मदद में. उसमें जो है एक जो है अमीर बख्श है और दूसरी जो है शास्ता है. शास्ता ने अपने जो खाने पीने की चीज़ों में जो जहर दिया, उन्हें एतराफ़ जुर्म जो है कबूल कर लिया. उन्हें कहा कि अमीर बख्श ने हमें जहर जो है ख़रीद करके कहीं से भी लाके हमें दिया. उन्हें कहा कि ये अच्छी खाने की चीज़ों में जो है आप डालें और ये सारे जो है. अरशद ये बताइए, ये मामला क्या था? मोहब्बत की शादी करनी थी उनको, कोई जायदाद का इशू था, मसला क्या था? देखें, ये अमीर बख्श और ये आपस में जो है कज़न हैं, आपस में प्यार करते थे. इनके जो दोनों के जो एक ही घर में रहते थे और ये जो इनके जो वालिदैन जो थे इनकी शादी में रिकॉर्ड कर रहे थे, इनकी शादी न करने दिए जा रहे थे. उसके बाद जो इन्होंने ये फैसला किया कि हम इनको जहर देकर इनको हम मार डालेंगे, उसके बाद जो ये जो हम खुद जो है हम शादी कर लेंगे. उसके बाद ये लड़की को पता नहीं था कि ये इतना वाक़या पेश आएगा, 13 हलाकतें होंगी, हमारे बाप माँ और हमारे बहन भाई सारे जो हैं इस मौके में जो है
وہ ہلاک ہو جائیں گے. اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ امیر بخش نے کہا کہ آپ ظاہر خان کو جو ہے ہم خود شادی کر لیں گے. اس کے بعد جو ہے یہ اس معاملے کو جو ہے دبانے کی کوشش کر دی گئی. جب یہ واقعہ جو پیش آیا ہمارے 36 فائنل کی ٹیم جو وہاں پر پہنچی تو یہ خبریں جو ہے گردش کر رہی تھی کہ اسی پیر کی بددعا کے بحث جو یہ ہلاک پیر کی بددعا ظاہر ہے اس کو رنگ دینے کی کوشش کی جاتی ہے. ارشد ہمارے ساتھی رہیے. ڈی ایس پی گمبٹ ملہیر خان نے ہمیں جوائن کیا ہے. ملہیر صاحب بہت شکریہ. اس واقعے سے متعلق پولیس تحقیقات کہاں تک پہنچی ہیں اور کیسے یہ واقعہ ہوا یہ بتائیے. ملہیر صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی السلام علیکم. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی ہمیں آ رہی ہے. سر اس پورے سیناریو پہ ذرا روشنی ڈالیں کہ یہ کیا ہوا ہے. جی تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ می آن لائن. یہ اصل میں انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے. یہ تھانہ ہے پی ایس براتی سب ڈویژن ہے کیٹی پیر پگارو. 17 اگست کو ایک ان آفیشیل رپورٹس ہوتی ہیں کہ ہیبت بروئی ایک گاؤں ہے جہاں پہ 13 لوگ جو ہے نا وہ بیمار ہو گئے اور 19 اگست کو 9 لوگوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. پولیس ان کو اپروچ کرتی ہے فار دی میڈیکو لیگل پروسیجر اور رجسٹریشن آف ایف آئی آر. تو ادھر گاؤں میں لوکلٹی میں یہ چیزیں چل رہی تھی کہ یہ ان موت کا جو وجہ ہے وہ نیچرل ہے اور دوسری یہ بھی افواہیں چل رہی تھیں کوئی کسی پیر مرشد یا کسی کی کوئی بددعا لگی ہے یا فوڈ پوائزننگ ہے. لیکن since our FSP has been MBBS doctor, he has done degree in forensics. انہوں نے پولیس کی طرف سے کاگنیزنس لیا اور آخری 2 ڈیڈ باڈیز کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا. بالکل. ملہیر صاحب یہ بتائیے گا نہیں 2 نہیں 13 افراد اپنی جان کھو بیٹھے ہیں تو اب کیا پروسیجرز ہوں گے لا کے ان کے لیے؟ یہی پروسیجر میں آپ کو بتا رہا تھا عرض کر رہا تھا کہ جب 2 ڈیڈ باڈیز کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا ان کی میڈیکل رپورٹس آئیں تو ان میں 2 ایلیمنٹس پائے گئے بینزوڈائزپین اور انسیکٹیسائڈ جن کا رزلٹ پازیٹیو آیا جو امیڈیٹ کاز آف ڈیتھ بنے ہیں. تو آف کورس یہ جیسے ہی ہم نے اس کو انویسٹیگیٹ کرنا شروع کیا اور 2 لوگوں کو ہم نے سسپیکٹ پایا کیونکہ ایک ہی گھر میں 13 لوگ اسی کھانے سے بیمار ہو جاتے ہیں پھر ان کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو یہ 2 لوگ کیسے بچ جاتے ہیں؟ ان کو کچھ نہیں ہوتا. نمبر 1. نمبر 2 جو امیر بخش لڑکا ہے وہ اپنے علیل والد کو ہاسپٹل میں چھوڑ کے گم ہو جاتا ہے. ان کی تدفین پہ بھی نہیں آتا. تو یہاں سے پولیس کو شک سٹارٹ ہوتا ہے. ان کو حراست میں لیا جاتا ہے آفٹر ایف آئی آر اور ان سے انٹروگیشن ہو جاتی ہے. جب انٹروگیشن ہوتی ہے تو یہ کنفیس کرتے ہیں یہ آپس میں دونوں آشنا تھے اور ان کے گھر والے راضی نہیں تھے شادی کے لیے. انہوں نے یہ قدم اٹھایا. اب پولیس اس میں مزید انٹروگیٹ کر رہی ہے انویسٹیگیٹ کر رہی ہے مزید اچھا ایک اور اس کا پہلو دیکھیں پولیس مختلف پہلوؤں سے تفتیش کرتی ہے. کیا اس میں خارج از امکان یہ جو جائیداد کے تنازعات ہوتے ہیں اس کو کیا جا سکتا ہے؟ خاندانی کوئی تنازع آپس میں ہو سکتا ہے یا پھر یہ محبت کی ہی وجہ سے ایسا ہوا ہے عشق کی وجہ سے ایسا ہوا ہے یہ بھی بتائیے. اور دوسری چیز یہ بھی ہمیں بتائیے آپ کہ اس میں بچے بھی شامل تھے تو یہ جو خاتون بچ گئی ہے ان کا بیان سامنے کچھ ایسے آیا کہ انہیں شاید کانسیکوینسز کا اندازہ نہیں تھا. یہ اگنورنٹ تھی اس بارے میں کہ اتنے بڑے نتیجہ اس کا نکلے گا کہ میرے گھر کے افراد مر جائیں گے. اس پر کیا تحقیقات ہوئی؟ جی بالکل آپ نے صحیح بتایا کہ ایک ہی گھر کے 13 افراد ان کی جان چلی گئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ پرائمری کاز میں کوئی تنازع ونازع نہیں آیا. پرائمری کاز میں صرف ان کی آپس میں محبت ان کی رغبت نظر آئی ہے. اور دوسری بات لڑکی نے یہ بات کہی ہے کہ مجھے اس نے چیزیں لا کے دی. انہوں نے کہا کہ یہ ان کے گھر والوں کو دو, اپنے گھر والوں کو یہ بے ہوش ہو جائیں گے, ان کو پریشرائز کریں گے, ہماری شادی نہیں کرائیں گے, یہ نہیں کراتے. تو پرائمری کاز تو فی الحال جو ہے ان کی آپس میں محبت ہے جن کے لیے ان کے خاندان ایک ہی خاندان ہے کیونکہ لڑکی آلریڈی انگیج تھی کسی اور گھر میں تو وہ نہیں چاہ رہے تھے اس کی امیر بخش کے ساتھ شادی. صحیح. ڈی ایس پی صاحب یہ بتائیے گا کہ کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ معافی تلافی ہو جاتی ہے, کیا اس کیس میں بھی ایسا ہے کہ اگر لڑکی کے گھر والوں نے یا کسی نے اس کو معاف کر دیا اور لڑکے کے بھی تو ان کو سزا نہیں ہوگی؟ نہیں, معافی تلافی جب تب ہوتی ہے جب فریادی یا مدعی جو ہے نا وہ پرائیویٹ بندہ ہو, لیکن اس میں اسٹیٹ نے کوگنیسنس لیا ہے. اسٹیٹ اس چیز کو کیسے اوور لک کر سکتی ہے کہ ان کا کمپرومائز ہو جائے؟ بالکل ٹھیک ہے. اور دوسرے ملزم کی ہم نے مطلب اس کی کیا
सूरत हाल है, वो क्या कानून हिरासत के में आपकी हिरासत वो, में और उनका बयान क्या सामने आया? जी, दोनों हमारे पास हिरासत में पुलिस कस्टडी में है और उनका रिमांड भी मजीद लिया जा रहा है। उनसे मजीद इंटरोगेट कर रहे हैं कि ये इन लोगों ने ये चीजें हैं, ये सब्सटेंसेस हैं, हार्मफुल सब्सटेंसेस कहाँ से लिए हैं और इनके दिमाग में अल्टीमेट मोटिव क्या था। इनका मोटिव तो चले शादी था प्राइमरी, लेकिन इनकी हम दूसरी भी वजूहात जो इंटरोगेट करें, हो सकते हैं हमें कोई और इनके शवाद और इनके शवाद बिल्कुल बहुत शुक्रिया। डीएसपी गंबट मल्हीर खान हमारे साथ है और अभी तक की जो तहकीकात वही बता रहे हैं कि कॉज ऑफ डेथ तो ये कि जहर दिया गया, दूसरी तरफ ये नजर आ रहा है अपेरेंटली कि मोहब्बत की शादी का मामला था, बट इसका नफ्सियाती पहलू क्या है उस पे हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर नईमा सईद जो क्रिमिनोलॉजिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नईमा, थैंक यू सो मच। भाई ये बहुत ही अफसोसनाक वाकया है और जैसे आपने देखा फुटेज में भी वो बच्ची बड़ी घबराई भी लग रही है। आई डोंट थिंक कि उसको अंदाज़ा था कि इतना बड़ा सिनारियो क्रिएट हो जाएगा। तो ऐसे टाइम पे मेंटली क्या गो थ्रू कर रहे होते हैं क्रिमिनल्स एट दैट टाइम? इंतहाई कदम उठा लिए। सबसे पहले तो मैं कहूँगी अगर ये मोहब्बत, ये इश्क है तो उसकी भयानक तरीन शक्ल है, भयानक तरीन कि अगर क्योंकि कभी भी मोहब्बत या इश्क या ऐसे जज्बात में जो है वो किसी की जान लेना या अपनी जान देना जो है ना वो किसी भी लिहाज से जो है वो जस्टिफाइड नहीं है। अच्छा, यहाँ पे इस केस में स्पेशली ये एक बहुत रिमोट एरिया है और से कह सकते हैं बैकवर्ड एरिया है। यहाँ पर जो है वो जहालत की हर किस्म जो है वो हमें इस फुटेज में नज़र आ रही है। हर किस्म की जहालत आपको नज़र आ रही है कि यहाँ पर सोशली भी वो डिप्राइव हैं, यहाँ पे वो रिलीजियसली भी डिप्राइव हैं, यहाँ पर वो हर तरीके से इकनॉमिकली तो है ही। उसकी असल में जो रूट कॉज है वो यही है और वो बहुत कौसों दूर हैं से कह सकते हैं तरक्की या एक्सपोजर से। उस बच्ची का एक्सपोजर देखें सिफर है, सिर्फ वही एक घर और वही एक माहौल और वो फितरी तकाजे। इसके अलावा आप देखें कि ये दोनों जो हैं, जो कल्प्रिट्स हैं, ये एक ही घर में इनकी रहाइश थी क्योंकि एक्सटेंडेड फैमिलीज होती हैं रूरल एरियाज में, सब एक साथ रहते हैं, कजन्स होते हैं और यकीनन ये बहुत ही क्लोज इनका कोई रिश्ता होगा आपस में, या तो चचाजाद होंगे या कुछ इस तरह का रिश्ता होगा एक्सटेंडेड फैमिली में। लेकिन इनका आपस में आम तौर पे गांवों में देहातों में इस तरह से रिश्ते होते हैं, लेकिन इनका रिश्ता नहीं हुआ। तो इसके देखें कुछ कॉजेज होंगे यकीनी तौर पर कि वो लड़की कहीं और इंगेज थी, बचपन में इनकी इंगेजमेंट्स हो जाती हैं। तो अब उन रीजंस को देखें कि इनका आपस में रिश्ता क्यों नहीं हो सका। यकीनन उस लड़के के अंदर कोई ऐसी कमी होगी और कोई छोटी मोटी नहीं होगी, कोई बड़ी कमी ऐसी होगी जिसके बिना पर ये रिश्ता नहीं हो सका। डॉक्टर साहब, इसको हम मजीद भी बहस को आगे इस तरह बढ़ाएंगे कि अक्सर वाकया खैरपुर में हो गया, लेकिन इवन बड़े शहरों में हमने देखा है कि जब मोहब्बत के मामलात आगे बढ़ते हैं तो या तो खातून अंधी हो जाती हैं या फिर वो क्रिमिनल बड़ी एक्टिविटी मिलजुल के भी करते हैं और उसके बाद फिर वो अपने बाप को मार दिया, अपनी माँ को मार दिया। तो ये वाकयात होते हैं कि साइको इसका एनालिसिस कैसे आप करेंगी हम जानेंगे, लेकिन हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं। अरशद, ये पहले बताइए सारी मामलात किस तरीके से ये वाकया हुआ है तो आपने कह ही दिया। जहर किस चीज़ में दिया गया? कोई दूध का हम देख रहे हैं कि दूध के जरिए दूध पिलाकर उनको जहर दिया गया, और दूसरी चीज़ पीरी मुरीदी का भी पहले जो रिपोर्ट हुई बात वो ये हुई कि पीरी मुरीदी के चक्कर में आके कुछ ऐसे मामलात हुए हैं, तो इस पर बताइए ज़रा। जी देखें, वहाँ पर जो पहले इसके रिश्तेदार या खुद भी जो हैं केस को दबाने की कोशिश की गई कि पीरी मुर्गी के बहस जो है बददुआ के बहस ये वक़ा पेश आया है, कोई कह रहा था कि शाम के जहर के बहस जो है, क्योंकि वहाँ पर जो इलाका तकरीबन चारों तरफ जो है जंगल है, ये कच्चे का इलाका है और उसके बहस जो है उन्होंने कहा कि हो सकता है कि खुद हजार किया कि जो शाम के जहर के बहस भी हो सकती है हालात है। उसके बहस जो है जब ये रिपोर्टिंग आई, जो मेडिकल रिपोर्ट्स आई, उसके अलावा जो है उसके बाद जो है पुलिस ने जो हरकत में आई, पुलिस ने कार्रवाई की, उसके बाद जो पता चला कि ये दोनों मुल्ज़िम जो एतराफ़ किया कि हमने ये जहर जो है आटे में मिलाकर, पुलिस के मुताबिक आटे में जहर मिलाकर जो है जो है हमने जो ये काम किया। उसके बहस जो है इसी मौके में जो है जो मुल्ज़िम जो अमीर बख्श है लड़का जो है, अमीर बख्श का वालिद और उसका भंजा भी जो है वो भी इसी मौके में जो है जाँ बहक हुआ है, वो भी उसका भी जो अस्पताल में उसका इंतकाल हो गया है। इस वाक़े में जो है 13 हलाकतों पर जो है एक हर आंख जो है इश्तबार थी। अच्छा, ये तो आप सब बता चुके हैं, ये बताइए कि वजह क्या थी कि इनका रिश्ता नहीं कर रहे थे इनके घर वाले? कोई वजूहात आपके सामने आई हैं?
جی ہمارے ذرائع کے مطابق پہلے اس خاتون کا جو رشتہ جو کسی دوسری جگہ پر کیا ہوا تھا، لیکن یہ جو وہاں پر مطمئن نہیں تھی اور یہ آپس محبت میں نہیں تھی، آپس میں یہ ایک دونوں سے پیار کرتے تھے، پیار کے باعث یہ مجبور تھے۔ انہوں نے جو کئی مرتبہ ہم نے ایک سازشی کی کہ میں کسی طریقے سے جو ہے ہم ایسا کوئی طریقہ اپنائیں جیسا کہ ہم دونوں کی جو شادی ہو جائے۔ بالکل ارشد، بہت بہت شکریہ، آپ نے اس واقعے سے رپورٹ کیا، پولیس تحقیقات سے متعلق بتایا، اہل علاقہ کیا کہتے ہیں۔ شکریہ آپ ہمارے ساتھ جوائن کیا۔ ڈاکٹر نعیمہ یہ بتائیے ان سچویشنز لائک دیز پیرنٹس کو کیسے مطلب obviously یہ تربیت کی بات ہے کہ آپ کس طرح اپنے بچوں کو بڑا کر رہے ہیں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کوئی ماں نہیں چاہتی کہ اس کی بچی جو ہے وہ ایسا سٹیپ اٹھائے۔ ماں باپ کا کیا کردار ہے اس پورے سیناریو میں اور ایسی سچویشنز میں؟ دیکھیں ایک تربیت تو وہ ہے جو گھر میں ہو رہی ہے، پیرنٹس کر رہے ہیں، بالکل، جس میں ماں کا کلیدی کردار ہے۔ اب آج کل ایک پیرلل تربیت ہے جو کہ سوشل میڈیا کر رہا ہے، جو کہ میڈیا پہلے ہم جو ہے وہ موویز، سب سے پہلے ہم جو ہے وہ لٹریچر کی بات کرتے تھے، ابن صفی کی بات کرتے تھے ان کی، پھر اس کے بعد وہ موویز آئیں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ٹیلی ویژن اور اب جو ہے سوشل میڈیا، یہ سب سے کہہ سکتے ہیں کہ واسٹ اینڈ فاسٹ میڈیا میں، ٹھیک ہے۔ لیکن اب ایک موبائل اور یہ ریلز اور یہ انٹرنیٹ، یہ تمام چیزیں، یہ میرے یا سربت آپ کے پاس ہونا ایک الگ چیز ہے، اور ایک ایسے شخص کے پاس جو انویئر ہے، جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا مطلب دیکھ رہا ہے، یہ سب کیا آرٹیفیشل ورلڈ ہے، یہ سب کچھ ہے، تو اس کے پاس ہونا بہت دو مختلف چیزیں ہیں، دو مختلف دنیا ہیں۔ اب وہ اسے جو اثر لے رہی ہے وہ تو بہت ہی خطرناک ہوگا۔ میں سمپل ورڈز میں بات کروں، آل یوتھ اینڈ جتنی بھی ہماری ینگ جنریشن ہے وہ اثر لے رہی ہے، وہ اثر لے رہی ہے۔ وہ سب سے بڑا استاد اس وقت جو ہے وہ سوشل میڈیا ہے، گوگل بھی نہیں ہے، بلکہ اب گوگل سے بھی آسانی کر دی ہے سوشل میڈیا، کہ اس پہ ایون جو ہے معذرت کے ساتھ کہ مذہب کے بارے کی بھی مختلف تشریحاں پیش کی جاتی ہیں، اس میں ایسی چیزیں جو بیس لیس ہیں، جو صرف ایک لمحے کے لیے آتی ہیں اور گزر جاتی ہیں۔ اچھا، محبت کے معاملات میں ذہنی کیفیت ایسی کیوں ہم دیکھتے ہیں؟ یہ تو بہت ہی ایکسٹریم قدم اٹھا لیا نا اس خاتون نے، یعنی محبت دراصل دیکھیں، محبت جس کو ہم محبت کی اور عشق کی بات کرتے ہیں، ایکچولی یہ ایک عمر کا تقاضا ہے، ایک نیچرل ہے، یہ ہارمونز، ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ہارمونل ایکٹیویٹیز ہے، اور یہ جو ہیں وہ اپنی ارلی ایج میں بہت پیک پر ہوتی ہیں، اور گریجولی جو ہے وہ یہ جو ہے ایک نارمل ہوتی چلی جاتی ہیں، اور پھر اسی طرح سے یہ اچھا، لیکن یہ جو چیز ہم آج یہاں ڈسکس کر رہے ہیں، یہ ہر ایک تک تو نہیں، یہ چیز نہیں ہے نا، وہ تو ایک آفاقی جذبہ اور ایک جو ہے وہ بہت ہی عظیم بلائنڈ ہوتا ہے نا، تو مطلب اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے کہ اگر یہ نہ ہو تو پھر نسل انسانی جو ہے وہ کہاں سے آگے بڑھتی، اور لوگ اتنا سیکریفائس کیوں کرتے، اور پھر کلچر نے بھی اس کو جو ہے وہ بہت سارے رنگ دے دیے۔ اب یہاں پہ دیکھیں اس لڑکے میں یقیناً ایک یہاں پہ پہلو تھوڑا سا اگنور ہو رہا ہے کہ اس کی عادتیں کیسی تھی۔ یقیناً وہ کوئی بہت سوفسٹیکیٹڈ لڑکا یا کوئی کام کرنے والا تو نہیں ہو سکتا، ضروری نہیں ہے کہ ایجوکیشن کی بات نہیں ہو رہی، اسکلز کی بات ہو رہی ہے کہ اگر وہ کسی کام میں بزی ہوتا تو اس کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا، یقیناً وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ایڈکشن کا شکار ہوگا، کوئی کسی نہ کسی ایڈکشن کا شکار، اور جرم میں بھی کسی جو اس کا کرمنل ریکارڈ ہوگا، کوئی چھوٹا موٹا ریکارڈ ضرور ہوگا، اس کی شہرت اس گاؤں میں، اس علاقے میں کوئی اتنی اچھی نہیں ہوگی، اور اس کے علاوہ یہ کہ کہیں کوئی ایڈکشن ضرور ہے اگر اس پورے کیس میں دیکھا جائے۔ اچھا، لڑکیاں جو ہوتی ہیں، لڑکیاں اگر میں بات کروں، یہ تو ایک گاؤں کی بہت ریموٹ ایریا کی لڑکی ہے، گاؤں شہروں کی پڑھی لکھی جو لڑکیاں ہیں، فیمیل کی جو اسے کہہ سکتے ہیں نیچر، نفسیات میں یہ ہے ایموشنل ہوتی ہیں، چاہے وہ کتنی بھی ہائیلی کوالیفائڈ ہوں، ان کو بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے، لیکن ہر کوئی نہیں، اس میں ایکسپرٹیز ہوتی ہیں، وہ ان کو تیار کر دیتا ہے۔ اسی سے ملتا جلتا واقعہ 1998 میں اسما نواب کا ایک کیس جو ہے وہ گزرا ہے، جس میں وہ تو ایک کراچی شہر کی شہری علاقے کی پڑھی لکھی لڑکی تھی، لیکن اس کو بھی اسی طرح سے اور پھر وہ جرائم کی طرف بالکل۔ بہت شکریہ ڈاکٹر نائمہ سعید، آپ نے ہمیں وقت دیا۔